नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गिरामी कदर सामीन, आज आप हजरात के सामने जिस उन्वान पर गुफ्तगू करनी है वो ये है कि जिमा का फित्री तरीका क्या है, कि जिमा किस तरीके से करना चाहिए। तो जिमा का फित्री तरीका तो यही है कि औरत नीचे हो मर्द ऊपर हो। चुनाचे कुरान मुक़द्दस से भी ये साबित है। सूरतुल आराफ आयत नंबर 189 अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, फलम्मा तगश्शाहा हमलन खफीफा, जब मर्द ने औरत को ढांप लिया उसको हल्का सा हमल रह गया। चुनाचे कुरान मुक़द्दस से और हदीस नबवी से भी यही तरीका साबित है। और आम जितने भी हैवानात हैं, जानदार हैं, उनका भी यही तरीका है कि हमेशा नीचे होता है, मर्द ऊपर होता है। जब कुरान ने भी कह दिया कि मर्द जब ढांप ले, और ढांपा हमेशा ऊपर वाली चीज़ ढांपती है नीचे वाली चीज़ को। चुनांचे बेहतरीन तरीका यही है। एक तो इससे ना तो औरत को तकलीफ होती है ना मर्द को तकलीफ होती है। दूसरा ये है, और बू अली सीना ने भी इसी तरीके को अपने तिब की कुतुब में लिखा है। और बू अली सीना के नज़दीक भी सबसे बदतरीन तरीका जो है उसने ये लिखा है कि जब मर्द नीचे हो और औरत ऊपर हो, इस तरीके को बुरा कहा गया है। तो बेहतरीन तरीका यही है। बहरहाल एक बात तो ये वाज़ेह है, वो हम आपको पहले भी बयान कर चुके हैं कि औरत की पखाने वाली शर्मगाह से जिमा करना बिल्कुल जायज़ नहीं है। बाकी जो औरत की शर्मगाह है उससे जिमा करना जो मर्द के लिए महल रुकू बनाया गया उससे जायज़ है, वो किसी भी तरीके से किया जाए। लेकिन फितरतन तरीका सबसे बेहतरीन तरीका ये है। एक तो यह इससे बीमारियां नहीं लगती। दूसरा यह है कि अगर औरत ऊपर हो मर्द नीचे हो तो इसमें यह अंदेशा रह जाता है कि मर्द के नफ्स के अंदर मने के कुछ कतरे रह जाते हैं जो पेशाब वाली नाली के अंदर रहकर जो ऐसी मर्ज बन सकती है जो ला इलाज हो, जिसका इलाज भी ना। दूसरी बात कि जब बंदा मुबाशरत से फारिग हो जाए, जिमा से फारिग हो जाए, तो उसके बाद मियाँ बीवी दोनों को पेशाब कर लेना चाहिए। ये तिब की और तिब के यहाँ जो अहले तिब हजरात है उन्होंने भी इसका लिखा है। इससे ये होता है अगर कोई कतरा वगैरह कोई पेशाब वाले नाली के अंदर कोई मनी वगैरह कतरा रह गया हो तो वो निकल जाता है। इससे कोई ऐसी बीमारी लायक नहीं होती। और बल्कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल भी है कि जब तुम जिमा करो तो उसके बाद पेशाब कर लो ताकि तुम्हारे नफ्स के अंदर कोई कतरा वगैरह रहकर खुश्क ना हो जाए जो तुम्हारे लिए वैसे तकलीफ हो या ऐसी मर्ज का सबब न बन जाए जो ला इलाज हो, जिसका बाद में इलाज भी ना हो। नंबर 3, मर्द और औरत दोनों अपनी शर्मगाह को जिमा के बाद धो लें, और ये धो लेना बेहतर है। और एक बात याद रखना कि ये धोना ठंडे पानी से नहीं है, क्योंकि उस वक्त इंसान के जिस्म के अज़ा जो होते हैं वो तेज होते हैं, गर्म होते हैं, मुतहर्रिक होते हैं। एकदम ठंडा पानी डालने से वो रुक जाएंगे, जिससे बुखार भी हो सकता है और भी आंतलियां नाड़ी जो वगैरह ये खुश्क हो सकती हैं। तो ताज़े पानी से या नीम गर्म पानी से धो लेना चाहिए। अगर नीम गर्म पानी या ताज़ा पानी नहीं मुयस्सर तो फिर थोड़ी देर इंतज़ार करके मर्द और औरत दोनों को अपनी शर्मगाह को धो लेना चाहिए ताकि कोई निजासत वगैरह ना लगी रहे। नंबर 4, अक्सर लोग जब नई नई शादी होती है
تو اس وقت دلہن اور دلہا یہ جب اپنے دوستوں کے پاس اپنی سہاگ رات منانے کے بعد، جو شادی کے بعد پہلی رات ہوتی ہے، اس کے بعد جب صبح دوستوں کو ملتے ہیں تو لڑکی جو ہوتی ہے، جو عورت ہوتی ہے، اپنی سہیلیوں کو بتلاتی ہے، اور جو شوہر ہوتا ہے یہ اپنے دوستوں کو رات کے قصے کہانیاں بتلاتے ہیں۔ یہ بالکل شرم ناجائز ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میاں بیوی اپنی خلوت کی باتیں دوست، احباب اور سہیلیوں کو نہ بتایا کرے، یہ میرے نزدیک ناپسندیدہ عمل ہے، بلکہ ایسا کرنا بے شرمی ہے اور یہ جاہلوں کا طریقہ ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بھی سامنے آ گئی، اس لیے بالکل ناجائز ہے۔ میاں بیوی دونوں کو چاہیے کہ یہ خلوت کی جو باتیں ہوتی ہیں یا کسی کو شیئر نہیں کرنی چاہیے۔ نمبر 5، بہت سارے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جب بندہ ایک دفعہ اپنی بیوی سے جماع کر لے تو پھر اگر دوسری بار جماع کرنا چاہے تو کیا غسل کرے، دوسری بار جماع کرنے سے پہلے وضو کرے، کیا کرے کیا نہ کرے؟ اکثر لوگ یہ مسئلہ پوچھتے رہتے ہیں۔ تو توجہ فرمائیں، اگر بندے کو اطلاع ہو جاتا ہے، اس میں دو چیزیں ہیں۔ ایک چیز یہ ہے کہ اگر بندے کو اطلاع ہو گیا اور اس کے بعد اس کا ارادہ بنا کہ میں اپنی بیوی سے جماع کروں، تو اب اس کو جماع نہیں کرنا چاہیے بغیر غسل کے۔ فقہا فرماتے ہیں بعض حضرات کہ ایسا شخص جو اطلاع کے بعد اپنی بیوی سے بغیر غسل کے جماع کرے تو اس صورت میں بچہ پیدا ہونے والا دیوانہ ہو سکتا ہے۔ اندیشہ ہے کہ اس سے پیدا ہونے والا بچہ دیوانہ یا بخیل ہو سکتا ہے، تو اس لیے پہلے غسل کر لینا چاہیے۔ اور اگر کسی نے اپنی بیوی سے جماع کیا اور پھر اس کا دوبارہ دل کر رہا ہے کہ دوبارہ جماع کرنے کا، تو بہتر یہ ہے کہ وہ غسل کرے۔ اگر وہ غسل نہیں کرتا تو پھر وہ وضو کرے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک حدیث پیش کر دیتا ہوں، مسلم اور ابو داؤد کی ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو تعلیم دے رہے تھے اور فرمایا جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی سے ایک بار جماع کر چکے پھر دوبارہ جماع کرنا چاہے تو اس کو چاہیے کہ درمیان میں وضو کر لے۔ اگر غسل کر لے تو بہتر ہے، اگر غسل نہیں کرتا تو دوسری بار جماع کرنے سے پہلے وضو کر لینا، یہ بہتر ہے۔ نمبر 6 کہ جب بندہ جماع کرتا ہے تو جماع کے فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے۔ اب یہ پانی پینے سے منع کیوں کرتے ہیں؟ بعض حضرات فرماتے ہیں کہ جماع کے فوراً بعد پانی پینے سے دم کا مرض لگ سکتا ہے، تو اس لیے جماع کے فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے، یہ صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ آج کی 5-6 چیزیں تھی جو آپ حضرات کے سامنے میں نے رکھی ہیں۔ نمبر 1، فطری طریقہ جو قرآن مقدس کی آیت مبارکہ سے ثابت ہے کہ عورت کو نیچے اور مرد کو اوپر ہونا چاہیے۔ نمبر 2 کہ جماع کے فوراً بعد عورت اور مرد دونوں کو پیشاب کر لینا چاہیے۔ نمبر 3 عضو کو اپنی شرمگاہوں کو دھو لینا چاہیے۔ نمبر 4 کہ خلوت کی باتیں دوستوں اور سہیلیوں کو نہیں بتانی چاہیے۔ نمبر 5 بغیر غسل کے مجامعہ نہ کرے، اگر اطلاع آ جائے تو پہلے غسل کرے، اور اگر ایک بار بیوی سے ہم بستری کر لی ہے پھر ارادہ بنائے تو مسلم اور ابو داؤد کی حدیث آپ حضرات کے سامنے بیان کی کہ درمیان میں کم از کم وضو کر لے۔ اور آخری جو چیز آپ حضرات کے سامنے ذکر کی ہے وہ یہ ہے کہ جماع کے فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے دم کا مرض لاحق ہو سکتا ہے۔ تو یہ 6 چیزیں آپ حضرات کے سامنے ذکر کی ہیں۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔